الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں ویوز آپ سب لوگ؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. تو آج ہم بنانے لگے ہیں بہت ہی مزیدار سی چٹ پٹی سی بریانی. تو دیکھیں یہ کیسے بنتی ہے اور اس میں کیا کیا انگریڈینٹ ہوتے ہیں، میں آپ کو بتاتی ہوں. تو اس کے لیے ہم نے لیا ہاف کے جی چکن ہے ہمارے پاس. تو چکن کو میں نے اچھی طرح واش کر لیا، اس میں میں نے زردے کا رنگ لگا دیا ایسے، ٹھیک ہے. اور ایک بہت قریب ہمارے پاس آلو ہیں، آلو کو دھو کے میں نے پانی میں ایسے رکھا تاکہ یہ بلیک نہ ہو. اور ایک بڑی سائز کی ہمارے پاس پیاز ہے، اس کو میں نے اسے باریک کر کے کاٹ لیا. تین ادھر ہمارے پاس ٹماٹر ہیں، آدھا نیمبو کا سلائس ہے، تھوڑی سی ہمارے پاس ہے املی، اور آدھا پاؤ سے بھی قریب کم ہم نے لی ہے مرچی، کیونکہ مرچی بہت تیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور ایک چمچ ہم نے لیا ہے ادرک کا، چھ سات کلی ہم نے لی ہے لہسن کی، ایک چمچ ہم نے لی ہے پیسا ہوا گرم مسالہ، اور دو چمچ ڈالیں گے اس میں نمک، کیونکہ نمک ہم بعد میں ٹیسٹ بھی کر لیں گے، اگر کم لگے گا تو ہم اور ایڈ کر لیں گے. اور ایک چمچ ہم نے لیا ہے سفید زیرہ، اور یہ ہے بریانی، اسپیشل بمبئی بریانی. تو ہم یہی بناتے ہیں. تو ساتھ میں بناؤں گی ایک مزیدار سا رائتا بھی، جس میں سفید زیرہ، دو مرچی اور تھوڑا سا نمک، تو ان کو مکس کر کے اس میں ڈال کے ہم اس کا رائتا بھی تیار کریں گے. اور یہاں میں نے چاولوں کو دو گھنٹے پہلے ہی بھگو دیا تھا، کیونکہ اتنا ٹائم نہیں تھا، کیونکہ میں نے پہلے ہی اس کو پانی میں دو گھنٹے آلریڈی بھگو دیا. تو آپ دیکھیں یہ ایسے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، آپ کو جلدی ہے، تو پھر آپ گرم پانی کر کے نیم اس میں بھی چاول آدھے گھنٹے تک بھگو سکتے ہیں. تو اور یہاں پتیلی میں میں نے دو بڑے بڑے ٹی اسپون ہم نے تیل کے ڈال دیے، ابھی ہلکے آنچ پہ گرم ہو رہا ہے. تو جیسے یہ گرم ہوگا پہلے ہم اپنی چکن اس کے اندر فرائی کر لیں گے، ٹھیک ہے. اور ساتھ ساتھ میں دکھاتا ہوں، دونوں بچے یہاں بیٹھ کے کھیل رہے ہیں، سیف اور عمر، عمر اور سیف دونوں کھیل رہے ہیں، بیبی بھی یہ بچے ہیں. ہاں تو یہ اپنے ماشاء اللہ اپنے کھلونے سے کھیلتے رہتے ہیں، بیٹھے مما کو تنگ نہیں کرتے ہیں یہ، ٹھیک ہے. تو چلیں ہم اسٹارٹ کرتے ہیں اپنا کھانا بنانا. ہائے بولو، ہائے بیبی، ہائے بیبی، بیبی بیبی اپنے موڈ میں نہیں ہے ابھی، ٹھیک ہے. تو چلیے بچے تو کھیلتے رہیں گے اور ہم بنانے لگتے ہیں کھانا. تو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ہماری ویڈیو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور ساتھ لگے بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائے. تو ایسے ہی ہمیں اپنا پیار دیجیے اور ہمارے ساتھ بنی رہیے. چلیے تو بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم اس میں ڈال دیتے ہیں، سب سے پہلے ہم اپنے ڈال لیں گے چکن، جس میں ہم نے زردے کا رنگ آلریڈی لگا رکھا ہے، ٹھیک ہے. تو دیکھیے میں نے اس میں چکن ڈال دیے، چکن میں ہلکا سرسوں میں فرائی کروں گی. اس میں میں نے تھوڑا سا نمک بھی ڈالا ہے تاکہ چکن ہمارا پتیلی میں نہیں لگے. تو اس لیے اس کو تھوڑا سا فرائی کرنے کے بعد میں اس کو پتیلی سے نکال لوں گی. تو چلیے جب سے ہمارا چکن ہلکے آنچ پہ فرائی ہو رہا ہے، تو تب سے ہم ہری مرچے، لہسن اور ادرک، ان تینوں چیزوں کو مکس کر کے پیسٹ تیار کرتے ہیں، اور ساتھ ہی رائتے کا بھی بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو دیکھیے ایسے مرچوں کو تھوڑا سا ددرا ددرا کوٹتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ہمیں مرچوں کو زیادہ باریک نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور عمر صاحب یہاں میرے پاس بیٹھے بھی آ کے، ٹھیک ہے. اور میں نے یہ جو تھوڑا سا مسالہ جو میں نے بنایا تھا اس کا، مرچیں اور ہمارے پاس کیا زیرہ اور نمک ہو، جو میں اس کا رائتا بناؤں گی، ٹھیک ہے. اور یہ ہمارا ہو گیا ہے تیار، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے. اب میں اس کو نکال لیتی ہوں. اور آپ دیکھیے میں نے فرائی کر کے نکال لیا. اب اس میں ہم ڈال دیتے ہیں سفید زیرہ، اور ساتھ ڈال دیتے ہیں پیاز، ٹھیک ہے. پیاز ہماری جب تک ہو رہی ہے فرائی. تو دیکھیے ہمارا ہو گیا رائتا تیار. اب آپ لوگ کہیں گے کہ آپ نے اس میں پودینہ کیوں نہیں ڈالا، تو نہ میں نے اس میں پودینہ ڈالا ہے، نہ میں نے اس میں دھنیا ڈالا ہے، یہ صرف ایسے ہی تیار ہوتا ہے اور یہ بہت ہی مزے کا تھا. اور میں بریانی میں بھی پودینہ نہیں ڈالوں گی. تو دیکھیے پیاز ہو گئی ہماری فرائی، ٹھیک ہے. اور ادرک لہسن کو جو میں نے پیس لیا، اب اس میں ڈال دیتے ہیں اپنا نمک، پیسا ہوا گرم مسالہ، اور ہماری اسپیشل بمبئی بریانی وہ ڈال دیتے ہیں اس میں، ٹھیک ہے. اور اب اسے اور انہیں ایک ساتھ میں ان دونوں کو اس میں ایڈ کرتے ہیں. تو دیکھیے بس ہمیں اتنی ہی پیاز چاہیے، ہم پیاز اوپر سے نہیں ایڈ کریں گے. تو اب اس میں ہم ڈال دیتے ہیں بسم اللہ، اب ہم اس میں ڈال دیں گے ٹماٹر، املی اور نیمبو، بتائیے، ٹھیک ہے. اب اس کو ہم تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو اچھی طریقے سے دھو لیں گے.
तो देखिए ये भुना स्टार्ट हो गया, ठीक है। और अब हम साथ डाल देते हैं इसमें आलू। आलू को पानी में डाल के रखें, अगर ऐसे रखेंगे तो हमारे आलू काले हो जाएंगे। अब इसमें डाल आलू, आलू मैं इसमें थोड़ी ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे आलू शौक से खाते हैं। आप अपने घर में ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ईजी बनती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखिए हमारा माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा मसाला भुन गया, आलू भी थोड़े से गल गए हैं क्योंकि। और अब ऐड करेंगे हम इसमें अपना फ्राई किया हुआ चिकन। अगर हम पहले ही ऐड कर देते आलू के गलने तक तो ये सारा घुल जाता और अच्छा भी लगता, सब टूट जाता, तो इसलिए हम इसको आलू का गलने का वेट कर रहे थे। अब इन दोनों चीज़ों को हम एक दो मिनट तक भुनेंगे, फिर इसमें पानी डाल देंगे। तो देखिए काफ़ी अच्छी तरह भुनने के बाद हमने इसमें और डाल दिया पानी। अब इसको इतना पकाएंगे कि हमारे आलू और जो किचन चिकन के अंदर थोड़ी सी कसर थी वो अच्छी तरह पक जाए, तो फिर हम इसमें डाल देंगे हमारे भीगे हुए चावल, ठीक है। तो देखिए पानी हो गया हमारा, हमने आँच कम कर दी थी, अब हम इसमें पानी एक्स्ट्रा निकाल लिए। अब ये चावल हम इसमें डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से, आप पहले चावल डालने से पहले नमक टेस्ट कर लीजिएगा, अगर नमक कम लगे तो आप ऊपर से डाल सकते हैं। तो देखिए चावल हमारे ऐसे हो गए, अभी इसमें हल्की सी थोड़ी सी लिपो करनी है और पानी ऑलरेडी बिल्कुल खुश्क हो गया, ठीक है। अब हम इसको कपड़े की मदद से एक पोड़ा लेके उसको ऐसे दम लगा देंगे, ठीक है, और आँच कर देंगे थोड़ी सी स्लो, ठीक है। जब ये हमारे तैयार हो जाएंगे फिर उसके बाद हम लोगों ने जल्दी का रंग रखा है ये इसमें डालेंगे, अभी हमने डाला तो हमारे सारे चावल ख़राब हो जाएंगे, तो जब चावल बन जाएंगे फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा दम कहाँ तक पहुँचा है। इसमें डाल माशाल्लाह, देखिए चावल कितने अच्छे तैयार हो गए हैं, ठीक है। अब हम सबसे पहले कर देते हैं चूल्हा ऑफ। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने जर्दे गरम बनाया हुआ था, ठीक है, ये डाल के अब हम इसको लगा देते हैं ढक्कन, ठीक है। तो देखिए माशाल्लाह से हमारी बिरयानी हो गई है तैयार, और साथ जो हमने रायता बनाया था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।